السلام علیکم فرینڈز, آج کی اس ویڈیو میں ہم سیکھیں گے کہ پرائم منسٹر کی طرف سے جو ہمیں لیپ ٹاپ دیے گئے ہیں آئر کے, اس میں ہم یو ایس پی کی مدد سے ونڈوز کیسے کر سکتے ہیں. چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں. یہ ہے یو ایس پی جس میں ونڈوز 8 ہے. اس میں اسٹارٹ کر دیتے ہیں, اس کو کرتے ہیں اسٹارٹ. F12 ہے اس کا بوٹ کی, تو ہم نے یہ F12 لگانا ہے. چلیے دیکھیں, ہم نے بوٹ کی پریس کیا ہے لیکن بوٹ نہیں ہوا, تو ہم اس پہ کیا کریں گے کہ اس کا ایک آپشن ہے, بوٹ میں جا کر اس کی سیٹنگ کرنی پڑے گی, اس کے بعد یہ ونڈوز کو بوٹ کرے گا اور ونڈوز انسٹال کرنا شروع کر دے گا. چلیے اب اس کو ری اسٹارٹ کرتے ہیں, میں آپ کو دکھاتا ہوں کیا سیٹنگ اس کی پایا اس میں. چلیں چلیے فرینڈز, ہم نے اس کو ری اسٹارٹ کر دیا اور F12 اس کا بوٹ کی, ہم بوٹ میں آ چکے ہیں. اس کا سیٹ اپ بوٹ میں آئیں گے, تو ہم نے بوٹ میں جانا ہے اور اس کے بعد یہ ہے کوئٹ بوٹ, یہ انیبل, اس کو ہم نے ڈسیبل کرنا ہے. یاد رکھیے گا ڈسیبل کرنا ہے, اس کو ہم نے ڈسیبل کر دیا. اب ہم اس کو F10 کی مدد سے اس کو سیو کریں گے اور ایگزٹ کریں گے. سیو کرنے کے بعد اس کو پھر سے ری اسٹارٹ کریں گے اور بوٹ کی دبائیں گے, تبھی ہماری یو ایس پی کو بوٹ کرے گا, ونڈوز کرنا شروع کر دے گا. اچھا اب ہم اس میں یو ایس بی ایڈ کریں گے, یہ آٹومیٹکلی ریپیئر کر رہا ہے لیکن اس کو ہم نے ری اسٹارٹ کرنا ہے. چلیے ہم اس کو یو ایس بی لگا دیتے ہیں. یو ایس بی اس کو لگانے کے بعد ہم اس کو بند کریں گے, بٹن کی مدد سے آپ کر سکتے ہیں اس کو, پاور کی کو تھوڑا سا ہولڈ کریں گے تو یہ بند ہو جائے گا. ہم اس کو پھر سے ریسٹارٹ کریں گے اور بوٹ کرنے کی کوشش کریں گے. یہ دیکھیے آپ کے سامنے آپشن آ گیا, F12 ہم نے دبا دیا, یہ F12 اس کا بوٹ ہو چکا ہے. یہ بوٹ کی سیٹنگ ہو گئی. اب میں یہ مانگ رہا ہے کہ آپ کس چیز سے ویڈیوز کر رہے ہیں, ہارڈ ڈسک سے ویڈیوز کر رہے ہو یا پھر آپ اپنی یو ایس بی ڈسک سے فلیش ڈسک سے ویڈیوز کرنا چاہتے ہیں, تو ہم نے فلیش ڈسک پر اوکے کر دینا. اب ہماری ونڈوز جو ہے بوٹ ہونا شروع ہو گئی ہے, ونڈوز 8 ہے. یاد رکھیے گا جو بوٹ میں اس کا کوائٹ بوٹ کا جو آپشن ہے اس کو ہم نے ڈسیبل کرنا ہے, اس کے بعد یہ بوٹ کرے گا. یہ آپ کی ونڈوز انسٹال کرنے کو آ گئی ہے, ونڈوز 8 ہے, وہ ہم نے اس کو انسٹال کرنا ہے. چلیے ہم اس کو انسٹال کر لیتے ہیں. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو ہر اسٹیپس کا سمجھ آ جائے, کوئی بھی اسٹیپس کا مس نہیں کیجیے گا. اچھا, اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو دبراوی ٹیک کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں, سبسکرائب بالکل فری ہے. اس سے یہ ہے کہ ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے, کسٹم پہ آنے ہمیں, اس میں ہمارا جو سسٹم ہے اس کو ہم نے فارورڈ کر دینا ہے. ہمارا سسٹم ہے, GB ہمارا سسٹم, اس کو ہم نے فارورڈ کر دینا ہے. فارمیٹ کرنے کے بعد ہم نے اور کچھ نہیں کرنا ہے, اس کو نیکسٹ کر دینا ہے. دیکھیے فرینڈس, ہماری ونڈوز شروع ہو گئی ہے, کاپی فائل کر رہی ہے.
फ्रेंड्स ये सारी मेहनत आपके लिए हो रही है, तो लिहाजा हमारे चैनल को एक सब्सक्राइब तो बनता है। सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हम जो भी नई वीडियोस अपलोड करेंगे वो आप तक नोटिफिकेशन के जरिए पहुंच जाए। सॉरी गला थोड़ा खराब है। इसे अगली वीडियो में आपको मैं सिखाऊंगा कि ताकि यूएसबी को आप अपनी बूटेबल यूएसबी जैसे कि विंडोज कैसे उसमें कर सकते हैं, विंडोज की पेन ड्राइव कैसे बना सकते हैं खुद। अगर कोई चीज समझ में ना आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। इंस्टॉलिंग अपडेट, फाइल कॉपी हो चुकी है, विंडोज हो चुकी है, अब अभी ये रिस्टार्ट करेगा।
देखिए फ्रेंड्स, हमारी विंडोज हो चुकी है, ये हमारा डेस्कटॉप आ गया। हमारी विंडोज 8 हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स, हमारी विंडोज 8 रेडी हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ताकि हमारी जो भी नई वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुंच सकें। बेल आइकन को दबा दें। थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर वॉचिंग।